चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह वसलामुन अला इबादिल्लाह, अम्मा बाद। अल्लाह रब्बे करीम के लुत्फ़ करम और फजलो एहसान से गुज़श्ता हफ्ते के दौरान कुरान मजीद फुरक़ान हमीद के 14वें पारे से सूरतुन नहल की इब्तिदाई 27 आयात की तिलावत व तर्जुमा और इनमें इरशाद फरमाए गए मज़ामीन के मुताल्लिक़ की सआदत से सरफराज हुए। 128 आयात पर मुश्तमिल ये सूरह मुबारका 3 आयात के अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की जिंदगी के आखिरी दौर में नाजिल हुई। इस सूरह मुबारका के अक्सर मज़ामीन अल्लाह ताला की तौहीद, उलूहियत और इस्तिहक़ाक़ इबादत में मुनफरिद होने पर मुश्तमिल और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत व रिसालत की गवाही और इस बात पर कवी दलाइल, कुफार के इनकार की मुज़म्मत, अक़ीदा शिर्क का बुतलान, शहद की मक्खी में अजाइबात कुदरत, अदल व ihसान, नेमतों पर शुक्रगुजारी, तौबा की तरगीब, हिकमत व नरमी से दीन इस्लाम की तबलीग और दीन के रास्ते में आने वाले मसाइब पर सब्र जैसे मज़ामीन बयान फरमाए गए। पहली आयत मुबारका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरीज़ा नबुव्वत व रिसालत की तबलीग व अदायगी का जिक्र हुआ। बदअकीदगी और बदआमाली के नतीजे में आने वाले अजाब से डराया गया। जब कुछ वक्त गुजरा और कुफार अजाब से हलाक न हुए तो बतौर इस्तिहज़ा तलब अजाब में उजलत से काम लेने लगे तो इरशाद फरमाया गया कि वो अजाब यूं समझो तुम्हारे सरों पर मंडला रहा है। ये जो मोहलत तुम्हें दी जा रही है इसका मतलब हरगिज ये नहीं कि हम कमजोर और बेबस हैं, बल्कि महबूब करीम की मौजूदगी और अहले ईमान की तौबा व इस्तिग़फ़ार की बरक़ात उसे रोके हुए हैं, वरना अल्लाह ताला लफ्ज़ कुन से आने वाहिद में क़यामत बर्पा कर देने पर कादिर है। दूसरी आयत मुबारका में फरमाया गया कि नबुव्वत व रिसालत खास फजल इलाही है। अल्लाह जिसको चाहता है अपने फजल से सरफराज फरमा देता है और जिब्रील अमी के जरिए से पैगाम इलाही नाजिल फरमाकर कौम की इस्लाह व फलाह की जिम्मेदारी सौंप देता है। जो कौम को बुतों की नजासत से दूर रहने और अल्लाह वहदहू ला शरीक की इबादत व बंदगी का हुक्म देते हैं, उसके पैगाम के इनकार की सूरत में अजाब व अताब इलाही की वईद सुनाते हैं। तीसरी और चौथी आयत मुबारका में इंसान की तख्लीक, इब्तिदाई उम्र की कमजोरी, नातवानी और आलम शबाब में ताकत के नशे में इस्लाम की मुखालफत और अल्लाह ताला के बारे में झगड़ने का खास तौर से जिक्र फरमाया गया। आसमानों जमीन का हक के साथ पैदा करना और इस तख्लीक से अपने अजीम खालिक होने का जिक्र फरमाकर बातिल खुदाओं की तरदीद फरमाते हुए फरमाया, जो लोग इन्हें अल्लाह का शरीक करार देते हैं वो इससे बहुत बुलंद है, उसका कोई शरीक व सहीम और हमसर नहीं, वो अपनी जातो सिफात में वाहिदो यकता है। आयात 5 ता 9 में इंसानी खिदमत पर मामूर जानवरों से हासिल होने वाले तरह तरह के फवायद का जिक्र फरमाकर दावत फिक्र दी जा रही है कि जिस खालिक व मालिक ने तुम्हारे लिए जानवरों में इतने फवायद रखे हैं और यही नहीं, उसने तो तुम्हारी खातिर और भी बहुत कुछ तख्लीक किया है जिसे तुम अभी तक नहीं जानते, वही तो माबूद हकीकी है। वअलल्लाहि क़स्दुस सबीली व मिन्हा जाइर, तुम्हारा काम तो मेरे महबूब की लाई हुई तालीमात पर अमल पैरा होना है। बस यही सीधा रास्ता है जो तुम्हें आसानी के साथ अल्लाह ताला की बारगाह आली तक पहुंचा देगा। अल्लाह की भेजी हुई हिदायत ही निजात का जरिया है, इससे सरताबी टेढ़े रास्तों पर चलना है। नबी का काम तो पैगाम हक पूरी दयानतदारी से कौम तक पहुंचाना है, किसी को पकड़कर जबरदस्ती राह हक पर चलाना नहीं। पैगंबर आजम के जरिया से अल्लाह ताला ने हिदायत का रास्ता दिखा दिया, तुम्हें अक्ल व शऊर की नेमत दी, अच्छे और बुरे में तमीज का मलका अता किया, फिर तुम्हें इसमें से जो तुम्हारा जी चाहे इख्तियार करने की आजादी दी। वलौ शाअ लहदाकुम अजमाइन, अल्लाह चाहता तो सबको सीधे रास्ते पर चला देता, मगर उसने ऐसा नहीं किया। आयात 10 ता 14 में
اللہ تعالیٰ نے آسمان سے برسنے والے رحمت کے پانی اور اس کے نتیجے میں زمین سے حاصل ہونے والے فوائد کا ذکر فرمایا کہ اس سے جانوروں کے لیے چارہ، انسانوں کے لیے خوش ذائقہ پھل، ترکاریاں اور خوشنما پھول پیدا ہوتے ہیں جو تمہارے اور تمہارے جانوروں کی خوراک کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ اسی ذات واحد نے تمہارے لیے دن کو جہد و عمل اور طلب معاش جبکہ رات کو تسکین جہاں کا ذریعہ بنا دیا۔ تم آفتاب و مہتاب سے روشنی اور حرارت اور ستاروں سے رات کی تاریکی میں راستوں کا تعین کرتے ہو۔ گردش شب و روز اور شمس و قمر اور ستاروں کی تخلیق پر غور تو کرو، تمہیں ان مظاہر فطرت میں ہزارہا فوائد نظر آئیں گے۔ زمین و آسمان کی مخلوقات کو تمہارے لیے مسخر کیا، اسی کریم رب نے سمندر کو تمہارے لیے مسخر کر دیا، اس میں تمہارے لیے تازہ گوشت کا خزانہ رکھ دیا اور تمہاری زیبائش و زینت کے لیے اس میں بہت سی چیزیں پیدا فرما دی۔ بحر و بر، خشکی و تری، میدان اور پہاڑ، جنگلوں اور صحراؤں میں ہر جگہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ، حکمت بالغہ سے انواع و اقسام کی نعمتوں کا بازار سجا دیا تاکہ اپنے منعم حقیقی کو پہچانو اور اس کا شکر ادا کرو۔ آیات 15 تا 19 میں ارشاد ہوا، خالق کائنات نے کمال حکمت سے پہاڑوں کی تخلیق فرمائی، اس نے دریا اور راستے بنائے جس سے ایک جگہ سے دوسری جگہ پر جانا آسان ہوا، تجارت و معاش کے مواقع فراہم ہوئے، انسان کو زندگی گزارنے کے لیے جس چیز کی جتنی مقدار میں ضرورت تھی عطا فرما دی۔ بالکل اسی طرح ظلمت و گمراہی اور کفر و شرک سے بچانے کا بھی خاص اہتمام فرما دیا۔ اس کی ہدایت کے لیے انبیاء علیہ السلام بھیجے، کتب نازل فرمائیں، عقل و شعور سے نوازا، حق و باطل کی پہچان کروائی اور اس میں جس کو جی چاہے اختیار کرنے کی آزادی دی۔ پھر دعوت فکر دی کہ جس خالق و مالک نے تمہارے لیے یہ سب کچھ بنایا ہے، کیا وہ اس لائق نہیں کہ اس کی عبادت و بندگی کی جائے؟ کیا وہ اس جیسا ہو سکتا ہے جو بے جان بے بس ہے اور نہ ہی کسی چیز کو پیدا کرنے والا ہے؟ اگر تم اس کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو یہ تمہارے بس کی بات نہیں، اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا تم پر لازم ہے۔ اس میں جہاں کمی کوتاہی ہوگی تو بڑا ہی معاف فرمانے والا اور مہربان ہے۔ خبردار بھی کر دیا گیا کہ وہ تمہارے کسی بھی قول و عمل سے بے خبر نہیں، سب کچھ جانتا ہے، تمہیں اسی کے حضور حاضر ہونا ہے۔ آیات 20 تا 23 میں فرمایا گیا، لائق عبادت صرف اللہ کی ذات والا صفات ہے، بے جان مورتیاں اور بت جو خود مخلوق ہیں ہرگز لائق عبادت نہیں۔ حق کا انکار تو وہی کرتے ہیں جو قیامت کے منکر ہیں۔ جن باطل خداؤں کی وہ پوجا کرتے ہیں وہ تو مردوں کی طرح ہے، ان میں زندگی نام کی کوئی چیز نہیں، وہ یہ بھی نہیں جانتے کہ کب اٹھائے جائیں گے، تمہاری کیا سفارش کریں گے، بلکہ تمہارے خلاف گواہی دیں گے، پھر تم اور وہ جن سے تم امید لگائے بیٹھے ہو دوزخ میں ڈال دیے جائیں گے۔ اب وقت ہے غور کرو، تدبر سے کام لو اور اللہ وحدہ لا شریک کو معبود تسلیم کر لو، وہی کارساز حقیقی ہے، دنیا میں بھی اسی کی بادشاہت ہے اور آخرت کا بھی وہی بادشاہ و حاکم ہے۔ حق کا انکار تو متکبر لوگ ہی کرتے ہیں، وہ جن کو اس بات کا یقین ہی نہیں کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کے مکر و فریب، عیاری و مکاری سب جانتا ہے، ظاہر و باطن اس سے کچھ بھی مخفی نہیں۔ ایک مقررہ وقت پر وہ ان کی سرگوشیوں، مکاریوں اور خفیہ ارادوں کو ظاہر فرما دے گا۔ آیات 24 تا 27 میں کفار کے رویے کو بیان کیا گیا جنہوں نے آفتاب ہدایت سے روشنی حاصل نہ کی، کفر و شرک کی دلدل میں پھنسے رہے اور دوسروں کو بھی راہ حق و ہدایت سے روکتے رہے۔ روز محشر یہ اپنے گناہوں کا بھی بوجھ اٹھائیں گے اور جنہیں راہ حق سے روکا ان کے گناہوں کا بوجھ بھی اٹھائیں گے۔ انہوں نے انہی لوگوں کی پیروی کی جو پہلے انبیاء کے مخالف تھے۔ جو راستہ انہوں نے اختیار کیا اس کی منزل بہت دردناک عذاب ہے۔ اللہ کو چھوڑ کر جن سے امیدیں لگا بیٹھے ہیں ان کی حیثیت مکڑی کے جالے کی سی ہے، ذرا سا جھونکا آیا تو سارا کیا طرح خاک میں مل گیا۔ پیغمبر حق اور اہل ایمان سے
جن کی خاطر جھگڑتے تھے وہی ان کے خلاف گواہی دیں گے، رسوا ہوں گے اور برے انجام کو پہنچیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حق و ہدایت کی راہ چلنے کی توفیق دے اور ہمارا انجام کار نیک لوگوں کے ساتھ فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین۔